सोनी दत्ती और अनर। सागुन जी, वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? लोग आ गए। हाँ, हम लोग ने बंद थोड़ी किया था, वो साल का आखिरी शो था, मैं मजाक कर रही थी ना। अरे आपने तो मुझे रुला दिया। अरे आप रो पड़े क्यों? आप इतना चाहते हैं हम लोगों को, हमारे शो को। बहुत पसंद करता हूँ आप लोग। आप प्रोग्राम कितना माशाल्लाह, कितना अच्छा प्रोग्राम है। अरे आप लोगों की दुआओं से ही चल रहा है, 6 साल से भी ऊपर हो गया। सिर्फ आप लोगों की दुआएं और इनकरेजमेंट है जिसकी वजह से हम लोग आते हैं। हम सुनते हैं और हमें क्या चाहिए। बहुत शुक्रिया। बस अब ऐसा करिए, कल मुझे कॉल कीजिएगा तो हम दोनों डॉक्टर आमिर लियाकत के शो में साथ चलेंगे कादिर भाई। कल कहाँ है? नहीं, कल नहीं है शो, कल आप मुझे कॉल कीजिएगा तो मैं अरेंजमेंट करूंगा ना आपके लिए। 24 को है ना, वो तो राणा साहब ने कहा फ्री प्रोग्राम है, आप जा सकते हो। हाँ, तो मैं आपके साथ जाना चाह रहा हूँ ना, ताकि आपसे मुलाकात भी हो जाए। इंशाल्लाह मुलाकात होगी। आप इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे। जी जरूर, बहुत शुक्रिया। है ना? जी, आपको हमारा शो पसंद आ रहा है ना? बहुत अच्छा, माशाल्लाह। चलें बस, ठीक है। अभी आप अच्छा, बस वो प्रोग्राम कहाँ है उनका? हॉलीडे इन आईटेस्का में, आईटेस्का हॉलीडे इन में 860 वेस्ट अर्विंग पार्क रोड। वेस्ट अर्विंग पार्क, अच्छा। हॉलीडे इन है ना, हॉलीडे इन वहाँ पर। तो वो फ्री प्रोग्राम रखा है, वो फ्री लंच रखा है, बहुत बड़ी बात है। जी बिल्कुल, मैं आपको फ्री पिकअप भी कर लूंगा, ठीक है? श्योर, मुझे पिक कर करेंगे, मेरी बेगम भी होगी। हाँ, इसीलिए तो कह रहा हूँ ना, आपसे मिलने का मुझे बड़ा दिल चाहता है, इसलिए कि आपने इतनी मुझे अच्छी कॉल्स की हैं हार्ड टाइम देने के लिए, कि मैं चाहता हूँ कि कादिर भाई से मिलूं मैं एक दफा। जी हाँ, मेरा असली नाम तो आपको पता है ना? जी बिल्कुल, सब पता है। ऑन एयर नहीं बताएगा, डिस्क्लोज नहीं करना। नहीं ऑन एयर नहीं बताएगा, सुनने वाले कहीं आप। जी ये अपनी दोस्ती है ना मेरे भाई। बिल्कुल दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे। लोग जानते हैं ना, इसलिए मैं डरता हूँ। नहीं कोई बात नहीं, ठीक है। मुझे कल कोई कॉल जरूर कीजिएगा 773-601-927 पे, तो फिर मैं आपके साथ अरेंज करेंगे जाने का। अच्छा, ओके, थैंक यू वेरी मच कादिर भाई, थैंक यू। खुदा हाफिज। सोनी दत्ती और अनर जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जावेद भाई, क्या हाल है आपके? कादिर भाई ने आपको हार्ड टाइम दिया तो मैं आपको सॉफ्ट टाइम दे दूं। अच्छा चले, बहुत शुक्रिया, कोई सॉफ्ट टाइम भी दे रहा है मुझे। कादिर भाई की आईडी आपने छुपाई हुई है। जी में बताएंगे या शो में ही बता देंगे? नहीं, आईडी उनकी छुपी रहेगी। अच्छा, आईडी छुपी रहेगी। अच्छा, अंडर कवर है वो अंडर कवर है। अच्छा, सर मैं आपको यही बोल रहा था कि भाई आप अपने मैट्रिमोनियल का अभी एड पढ़ रहे थे। जी तो उसमें अपने आप को खूबरू जवान बताया था। सर उससे क्या फर्क पड़ता है, आपको कोई इतराज है? मैंने कहा उसके आगे 9 का इजाफा कर रहे तो उर्दू अंग्रेजी दोनों में चल जाएगा ना। नौजवान। आपकी बर्जस्ता जुमलेबाजी भी, जावेद भाई क्या कहने। चलो, शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। नौजवान जी बहुत शुक्रिया। कमर्शियल ब्रेक पे था, आखिरी कमर्शियल है आज का, और एक आपके पास एक कंप्यूटर में भी कमर्शियल है, सोफिया आप उसको भी पुल आउट कर लें। सुपर गिफ्ट एंड ग्रोसरी जो लोकेटेड 23/5 फेस्टिवल एवेन्यू शिकागो। फोन पान के पत्ते, फोन कार्ड्स, पान के होलसेल, पान की कैटरिंग, या मेहमानों को अपने लाइव पान खिलाना हो तो जी हाँ, ये नंबर आप जरूर लिख के रख लें। ये मोहम्मद इफ्तिखारुद्दीन भाई का नंबर है 773-817-9791। यहाँ पे होते हैं हमारे मोहम्मद इफ्तिखारुद्दीन। अगर आपको किसी भी तकरीब में कोई पान के कोई भी फरमाइश आ जाए तो जरूर याद रखें नाम मोहम्मद इफ्तिखारुद्दीन भाई, बेस्ट पान स्पेशलिस्ट इन शिकागो। सोनी दत्ती और अनर। जावेद साहब जो है ना, मैं वापस बात कर रहा हूँ। जावेद साहब जो है ना, भाई दीवान के भाई हैं। उनको उस वक्त से मैं जानता हूँ, जो एक प्रोग्राम आता था उसमें भाई बने हुए थे। अरे उनकी आइडेंटिटी नहीं बताएं, आइडेंटिटी बताएं नहीं कादिर भाई, जैसे आपकी आइडेंटिटी हमने छुपाई हुई है, उनकी भी आइडेंटिटी अच्छे से जानता हूँ। बिल्कुल, सलाम दुआ बहुत अच्छी। बड़े भाई हैं दीवान के भाई। चले ठीक है, बड़े भाई हैं, मैं भी उनको जानता हूँ, बहुत पुराने उनका भाईगिरी का काम है। वो पाकिस्तान से भाईगिरी करते आए, इसीलिए मैं भी उनसे डरता हूँ ज्यादा पंगा लेने से, कि कहीं ऐसा ना हो। मैं पंगा कभी नहीं लेता हूँ। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है कादिर भाई, बहुत शुक्रिया। दीवान से निकल जाते हैं, मैं दूर से मुंह फेर देता हूँ। अच्छी बात, भाइयों से पंगा नहीं लेना चाहिए। शुक्रिया बहुत। दूसरी कॉल ले लो।
हेलो सोनी दत्ती और अनैर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने कहना था कि सोहेल भाई का तो गुड टाइम है, तो आप अपनी तरफ मेरी तरफ से आप ये गाना लगा दें, मेरी उम्र के नौजवानों। वो दूसरी लाइन भी बड़ी अच्छी है ना, फिर ना क्या शादी ना लगाना दीजिए। अच्छा, शादी ना करना यारों, पछताओगे सारी रात। वो गाना भी सही है, शादी ना करना यारों पछताओगे सारी लाइफ। अच्छा, मेरे पास वो जो ऐड है, हम लोग अगर 7 सेकंड्स को क्वाइटनेस हो जाए उसके बाद वो ऐड चल सकता है। ओके, सो क्वाइटनेस फॉर 7 सेकंड्स। सोफिया, दीवान एवेन्यू पर आखिर ये सारी आवाम कहाँ जा रही है? सुहेल, ये लोग अवामी बाजार जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि पूरे दीवान पर सबसे अच्छी और सस्ती ग्रोसरी सिर्फ अवामी बाजार में ही मिलती है। ज़बिया हलाल गोश्त है इनके पास? ऐसा एथेंटिक ज़बिया हलाल के गैर ज़बिया साबित करने वालों को $50,000 का इनाम रखा गया है, जो गुज़िश्ता 10 साल से किसी ने नहीं जीता। आप ग्रोसरी और गोश्त लें, मैं वेस्टर्न यूनियन से पाकिस्तान पैसे भिजवा कर आता हूँ। अवामी बाजार वेस्टर्न यूनियन के ऑथोराइज डीलर भी है, आप पैसे यहाँ से भी भिजवा सकते हैं। इनका एड्रेस है 2340 वेस्ट दीवान एवेन्यू, शिकागो, और इनका फोन नंबर है 773-274-2333। क्या बात अवामी है, बाजार। क्या बात है अवामी बाजार की। अवामी बाजार। जी सामिन, ये मेरे ख्याल 7 सेकंड से कुछ ज़्यादा ही लंबा इस पे डिले चल गया था, लेकिन बहरहाल तो मैंने जो है ना वो मुख्तलिफ जो हमारी पार्टियां वगैरह होती हैं, जो मुख्तलिफ सोशल इश्यूज़ गैदरिंग होती हैं, जो दूसरी गैदरिंग्स होती हैं, मैंने जो है ना वो सोफिया के साथ साथ जाना वहाँ पे छोड़ दिया। वो क्यों छोड़ दिया कि ये इतनी पॉपुलर होस्ट हैं, ये जो है ना वो कोई ना कोई इनके साथ बात करता है, ये उधर चली जाती हैं और मेरे को कोई लिफ्ट ही नहीं कराता कि भाई ये तो इतनी पॉपुलर है। तो मैंने अपने एक दोस्त से पूछा, यार क्या हाल है, मैं ये इतनी पॉपुलर है, मैं बिल्कुल पॉपुलर नहीं हूँ, शिकागो में कोई मुझे जानता भी नहीं है, और ये जहाँ जिस तकरीब में जाती हैं इधर उधर बात करने लगती हैं और मुझे कोई लिफ्ट ही नहीं कराता, तो क्या उसका कोई हल है? कहना हाँ, एक बहुत अच्छा हल है। मैंने कहा क्या? ये सोफिया आपके साथ ही स्टिक रहेंगी, जब ये आपके साथ स्टिक रहेंगी तो लोग आपको जानने लगेंगे। मैंने क्या हाल है? कहने आप जो है ना किसी भी तकरीब में जाए ना, वहाँ जो अच्छी अच्छी खूबसूरत सी खवातीन है ना, उनके साथ जो है ना बात करना शुरू कर दी, सोफिया आपके पास से हिलेंगी ही नहीं। तो जब से मैंने उस पर अमल किया है, बिल्कुल सही, वो दोस्त का मशवरा बिल्कुल सही था। ये रुबीना जी ने एक छोटा सा एक सॉन्ग डेडिकेट किया है मेरे लिए, मैं वो सुनाता हूँ, फिर उसके बाद आप टॉक शो के लिए जब तक तैयार हो जाए ये बटन ऑन कर दें। मेरी उम्र के नौजवानों, ला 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 दिल न लगाना ओ दीवानो, ला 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 मेरी उम्र के नौजवानों, दिल न लगाना ओ दीवानो, प्यार करके चैन खोया नींद खोई, अरे झूठ तो कहते नहीं है। नहीं, झूठी है, झूठी है, झूठी है। इसे घर भी जाना है शो खत्म होने के बाद 12 बजे के बाद। इसे तो चलते हैं टॉक शो की तरफ। लेकिन आप ये बार बार भूल जाते हैं कि हमें जब यूट्यूब पे अपलोड करना होता है तो अगर कोई सॉन्ग सेकंड आवर में चलाया होता है तो वी कैन अपलोड। हाँ, ये इसीलिए तो मैंने बीच में से चलाया कि यूट्यूब वालों को पता नहीं चलेगा कि ये कोई सॉन्ग भी है, ये एग्जिस्ट भी करता है नहीं करता, वरना वो हमेशा हमेशा नोटिस भेज देते हैं हमारे को कि ये सॉन्ग आप अपने टॉक शो के बीच में ना लगाया करें, क्योंकि उसके अलग कॉपीराइट होते हैं, या तो पूरा सॉन्ग डालें या पूरी टॉक करें आप। तो जी, आज हमारे टॉक शो जिसके लिए हमारे साथ स्पॉन्सर किया है अवामी बाजार ने, तो क्या आज आप
پھر ایک دم سیریس ہو جاتے ہیں اور کیا بہت ساری سیریس باتیں بھی کرنی ہیں. جی جی. تو کیا آج کے ٹاک شو کا موضوع آج آپ کے پاس ختم ہو گیا تو میں کچھ سلسلہ شروع کروں آج سے. کچھ جو ہے نا وہ پولیٹیکل باتیں کرنے کا جو بہت ہی سیکریٹو اور بہت ہی جو سارا کچھ چل رہا ہے اس سلسلے میں. کچھ اس سے پہلے کہ صوفیہ اپنا ٹاک شو شروع کر دیں, میرا خیال ہے کہ میں وہ باتیں کر لوں. آپ سیریس ہو گئے اور آپ نے جو ہے نا وہ فیس بک پہ جواب دینا شروع کر دیا ہے کسی کو. نہیں میں شروع کرتی ہوں آپ لوگوں کو. ایز یوزل ٹاک شو جب تک انسان ہے ٹاک شو کے ٹاپک ختم ہی نہیں ہو سکتے. یہ انسان ہزاروں فتنوں کا جڑ ہے, ہزاروں فتنوں کا گھر ہے, ہزاروں اس کی عادتیں, پسندیدہ عادتیں, ناپسندیدہ عادتیں, اتنی باتیں ہیں اس انسان کے بارے میں, اس آدمزاد کے بارے میں کہ شاید ہی کبھی ختم ہو. کبھی اس کے فالٹ گنواتی ہوں میں, کبھی اس کی تعریفیں کرتی ہوں, کبھی اس کی خوبیوں کی بتاتی ہوں. آج ایک فالٹ لے کے حاضر ہوئی ہوں جو ہمارے انسانوں میں بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے, اور وہ مقدار میں جو فالٹ پایا جاتا ہے اس پہ آج کچھ ڈسکس کریں گے. ضیاء, ویسٹ, ایوری تھنگ ویسٹ جو ہم کرتے ہیں. ضیاء یعنی ویسٹ. ضیاء وہ کہیں سوتے سے اٹھ تو نہیں گئے؟ ضیاء بھائی, ضیاء حسن بھائی سوتے نہ سو گیا کہ آج مجھ پہ ٹاک شو ہو رہا ہے. نہیں یہ وہ ضیاء نہیں ہے, یہ ویسٹ آف اینی تھنگ. زوئیں یہ این ضیاء زوات ہے کہ زوئیں ہے؟ زوئیں ضیاء, زوات یا زوئیں ایک ہی ہوتا ہے. پتہ نہیں میری اردو خراب ہے کہ آپ کی اردو خراب ہے, آئی ڈونٹ نو. یہ ہمارے لسنر بتائیں گے کہ زوات سے ہوتا ہے کہ زوئیں سے ہوتا ہے, توئیں زوئیں سے. ہماری اردو کافی مشکوک ہو گئی ہے. بچپن کے دنوں میں نہ لیا الف بے تے سے توئیں زوئیں این غین ہاں, نہ سبق پڑھوائیں, کو قاعدہ پڑھنا پڑے گا. اور آپ بھی واپس سو جائیں ضیاء, یہ آپ کے متعلق بات نہیں ہو رہی ہے. جی, تو میں کہہ رہی تھی ضیاء یعنی ویسٹ. ایک زندگی, ایک دل, ایک دماغ. ہر انسان کو یہ چیزیں ایک ہی مقدار میں ملتی ہے. ابھی کوئی کال ہو کے بتا رہے ہمیں شاید سونی دھرتی اور یہ سواد سے ہوگا. سواد سے, زواد سے, سواد. ہاں زواد. میں جیت گئی. یہ زیاد نہیں ہے, یہ زیاد نہیں ہے, یہ ضیاء کہہ رہی ہیں آپ. ہاں ضیاء, یہ سواد ہوتا ہے. ارے واہ, آپ ہاں تو میں جیت گئی. آپ کی اردو اتنی اچھی اتنی آپ کی پنجابی اچھی ہے. زواد سے سونی دھرتی اور انیر. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ضیاء جو ہوتا ہے وہ ضیاء سے ہوتا ہے. وہ آپ کہہ رہے زواد سے ہوتا ہے. ضیاء زے جو ہوتا ہے, زے سے ضیاء ہوتا ہے. اچھا, یہ الگ ہی ہے. گانا جو ہے وہ میرے لیے ڈھونڈ لیجیے گا, اگر مل جائے تو لگا دیجیے گا جب چاہیں. کون سا؟ میری عمر کے یس جوانوں. یہ گانا بھی ہے کوئی؟ میری عمر کے یس جوانوں. یس بھی ہوگا نا کہیں نہ کہیں. اچھا, نو موجود ہوتا ہے نا یار. آپ جاوید بھائی اسٹینڈ اپ کامیڈی کیوں نہیں کرتے؟ یہی فوراً انہوں نے نو کو یس کر دیا. میں پہلے سمجھنے میں دیر ہو گئی. بہت بہت شکریہ. چلے سنتے رہے. میرے ٹاک شو کی ٹانگ نہ توڑے آپ لوگ پلیز. یہ کہتے ہیں نا جب ٹانگ توڑ دیتے. تو میں کہہ رہی تھی ضیاء یعنی ویسٹ. ایک زندگی, ایک دل, ایک دماغ. ہر انسان کو یہ چیزیں ایک ہی ملتی ہے. زندگی ایک ملتی ہے, دل ایک ہوتا ہے, جان ایک ہوتی ہے, دماغ ایک ہوتا ہے. پھر بھی ہم ان چیزوں کو اکثر بے دردی سے اس کا ضیاع کرتے ہیں, ویسٹ کرتے ہیں. ہمارے انڈین اور پاکستانی یا کوئی بھی مسلم ممالک دیکھ لیں, وہاں اگر ایک بیٹی کو پڑھنے سے اور تعلیم سے روکا جاتا ہے تو وہ صرف ایک دماغ کا ضیاع نہیں ہوتا, بلکہ ایک پوری نسل کو ہم تعلیم سے بے بہرا کرتے ہیں. اس لیے کہ جب ماں پڑھی لکھی نہیں ہوگی تو اس کے نزدیک تعلیم کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی, اور وہ اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے اپنے شوہر سے کبھی ضد نہیں کرے گی. تو ہوئی نا پوری نسل کی بربادی. کھانے کا ضیاع کرتے ہیں. شادی میں, دعوتوں میں اتنا زیادہ کھانا کیٹرنگ کا آرڈر کرتے ہیں کہ سارا باقی پھینکنے میں جاتا ہے. اور کسی نے کیا خوب کہا ہے, پیسوں کا ضیاع کس طرح ہوتا ہے. امیر کے بچے رچاتے رہے شان سے گڈے گڑیوں کی شادیاں. امیر کے بچے رچاتے رہے شان سے گڈے گڑیوں کی شادیاں, اور غریب کی بچی جہیز نہ ہونے پر بن بیاہی رہ گئی. واہ کیا بات ہے. تو بہت سی چیزوں کے ضیاع جو ہم کرتے ہیں انسانوں کو بہت سوچنا سمجھنا چاہیے. جس طرح وہ بڑے لوگوں کے بچے جو ہوتے ہیں کہ وہ گڈے گڑیوں کی شادیوں پر بھی کھانے ہوتے ہیں, دعوتیں ہوتی ہیں, سب کچھ ہوتا ہے. ہر کوئی چیز کا ضیاع, چاہے وقت کا ضیاع ہو یا دولت کا ہو یا دماغ کا ہو, یہ سب باتیں کہیں نہ کہیں ہماری انسیکیورٹیز یعنی عدم تحفظ کی طرف اور ہماری مینٹل انسٹیبل کنڈیشن کی طرف اشارہ کرتی ہے. یعنی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی انفیریورٹی کمپلیکس اور ہماری دماغ خلل کی طرف یہ سب باتیں اشارہ کرتی ہے. بیٹی کو نہ پڑھایا, اس سے کیا پتہ چلتا ہے دماغی خلل کا.
یہ دماغ کا ضیاء ہے، مگر ساتھ ہی یہ باپ کے دماغی خلل اور انفیریورٹی کمپلیکس کی طرف اشارہ کرتا ہے، ایک مرد کے انفیریورٹی کمپلیکس کی طرف اشارہ کرتا ہے، اس کی انسیکیورٹیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ بیٹی ایک عورت ہے اور اگر میں نے اس کو پڑھایا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ زمانہ آ جائے کہ عورتیں مردوں کو ڈومینیٹ کرنے لگے. حالانکہ کہ کبھی بھی یہ باتیں تو ہر انسان کرتا ہے کہ میاں بیوی سائیکل کے 2 پہیے ہیں، لیکن کبھی یہ جب پریکٹیکلی بات کرنے کی آتی ہے تو یہ نہیں سوچتا کہ جب سائیکل کے 2 پہیے برابر ہوں گے، ایکول ہوں گے، تبھی سائیکل صحیح چلے گی نا، اسٹریٹ چلے گی، ورنہ کیسے اسٹریٹ چلے گی. تو یہ کہیں نہ کہیں جب ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ضیاء کرتے ہیں، ہر چیز کا ضیاء، دماغ کا ضیاء، پیسے کا ضیاء، اپنی بری عادتیں، اپنے باتوں کا بے ضیاء استعمال کرتے ہیں جس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا. I don't know, I won't take this call. میں ٹاک شو میں لوں نہ لوں، it's really نہیں کنٹینیو کریں آپ. جی جو بھی whoever is calling please call me back because I can't take in between. میرا کنسنٹریشن ختم ہو جاتا ہے، میں کیا بولنے لگتی ہوں. تو اب بات کرتے ہیں ان لوگوں کی، اب بات کرتے ہیں ان لوگوں کی شخصیت کی، بات کرتے ہیں جو اس قسم کے ضیاء کے عادی ہوتے ہیں، یعنی ویسٹ کرنے کے. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی دماغی حالت پر کوئی بھی سمجھدار پڑھا لکھا انسان انگلی اٹھا سکتا ہے. ان کے نزدیک صرف ان کی اپنی اہمیت ہوتی ہے. یہ 2 روپ رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں. محفل میں گئے، شاندار سوٹ پہن کر گئے، ٹیبل مینرز اتنی کہ 1000 مرتبہ رومال سے اپنے ہونٹوں کو پہنچا کہ کہیں کھانے کا دانہ تو نہیں لگا ہوا ہے. اور یہی لوگ جب گھر پہنچے، جیسے ہی شرٹ اتارا اس میں سے گندی سی بنیان نظر آئی اور موٹے سے پیٹ کے ساتھ بڑی سی ڈکار لی. یعنی یہ 2 مختلف روپ کے لوگ ہوتے ہیں جو باہر لوگوں کو کچھ اور بتاتے ہیں اور اندر سے کچھ اور ہوتے ہیں. مسجد میں گئے تو سجدے سے سر اٹھاتے اٹھاتے صدیاں بیت گئی اور گھر پہنچتے ہی گالی گلوچ شروع ہو گئی. ایسے لوگ ہر ایک کا مذاق اڑاتے ہوئے نظر آتے ہیں کیونکہ ان کو خوف ہوتا ہے کہ اس سے پہلے کہ کوئی مجھے بوٹا قد والا یا کالا بولے، اس سے پہلے میں ہی اس کا مذاق اڑانا شروع کر دوں. تو اس قسم کے لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے. بہت دیکھے نہیں ہوں گے، بہت دیکھے. جی تو اس کے لیے میں کہہ رہی تھی کہ ایسے لوگوں کا کیا کیا جائے کہ انہوں کو اگر بولا جائے کہ اس قسم کی حرکتیں کر کے محض اپنے آپ کو ہی بتاتے کہ ان کے دماغ میں کوئی خلل ہے، وہ اس طرح کی باتیں کر کے ایکچولی اپنی ہی بے عزتی کر رہے ہوتے، اپنے ہی بارے میں بتا رہے ہوتے. اب آپ کو پوچھا جائے، آپ لوگوں سے پوچھا جائے کہ یہ آپ کی مینٹل کنڈیشن کیا ہے، اگر ہر کوئی انسان اپنے آپ سے سوال کرے کہ میری مینٹل کنڈیشن کیا ہے، کیا آپ کسی احساس کمتری کا شکار ہیں، کیا کسی دماغی خلل کا شکار ہیں جو اتنی بیکار حرکتیں، سینسس حرکتیں کر رہے ہیں، اور اگر نہیں ہے تو آپ یقیناً کسی بھی بات میں، اپنے ایکشن میں، اپنے لفظوں میں کسی قسم کا ضیاء نہیں کرتے ہوں گے، وقت کو سمجھداری سے اور کام کی چیزوں میں استعمال کرتے ہوں گے. آپ کے لیے اپنی زندگی کا ایک ایک منٹ قیمتی ہوگا. اسی لیے کا اب جیسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ ہر حالت میں جب ان کے دماغی خلل ہوتا ہے تو وہ ہر بیکار کاموں میں اپنا وقت کھوتے، وقت کا ضیاع کرتے، فضول باتوں میں اپنا وقت کھوتے ہیں، اس طرح کی حرکتیں کرتے رہتے. جیسے آپ کہیں نا کہ پولیوشن لینگویج استعمال کرتے. پولیوشن کس کو کہا جاتا ہے؟ پولیوشن وہ جہاں پر جیسے ہوا میں پولیوشن ہو جاتا ہے جب ہمارے پاکستان کی اور انڈیا کی گاڑیاں جب وہ دھواں چھوڑتی ہے کالا، تو وہ پولیوشن ایئر میں پھیل جاتا ہے. اس طرح لینگویج میں بھی پولیوشن ہوتا ہے. وہ پولیوشن لینگویج وہ کہلاتی ہے جس کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا، جس کا کوئی سینس نہیں ہوتا. اور یہ پولیوشن اسی طرح ہے کہ جیسے آپ امپیور اور ایسی چیزیں ہیں تو آپ نے اپنے دماغ کو، اپنی زبان کو اس طرح کا ایک ڈمپسٹر بنایا ہوا ہے جس میں ہر کوئی جو فضول آپ ہی کی طرح کا آدمی ہو وہ آ کے اور اپنا کچرا پھینکتا ہے اپنے دماغ کا، وہ آپ کچرا لے کے اس کو پھر آگے بڑھاتے ہیں اپنی زبان کے اس میں، اور یہ اس طرح کا ڈمپسٹر ہوتا ہے. تو آپ کی مینٹل کنڈیشن اسی طرح ہو سکتی ہے کہ آپ اگر دیکھیں، ابھی آپ سوچیں کہ واقعی میری مینٹل کنڈیشن پہ میرے دماغی خلل کا کسی کو شک تو نہیں ہے، یا میں واقعی اپنے آپ سے پوچھیں اور آپ کو لگے کہ آپ دماغی خلل کا شکار ہیں، تو آپ کس طرح کریں گے اس کو؟ سب سے پہلے تو اپنی زبان پہ کنٹرول، کم بولنا سیکھے، کم بولنا. اس سے کہ خاموشی جو ہے وہ انسان چاہے اندر سے عقل مند ہو یا نہ ہو، کسی طرح کا بیوقوف سے بیوقوف انسان بھی اگر محفل میں کم بولے گا تو لوگ اسے سمجھیں گے کہ بہت بڑا اسکالر ہے، بہت بڑا سمجھدار انسان ہے. تو سب سے پہلے کم بولنا سیکھے. اور اس کے لیے کسی نے کیا کہا، اچھا کہا ہے کہ ایک پرفیکٹ میرڈ کپل، چاہے وہ 2 مہینے سے شادی شدہ ہو یا 20 سال سے ہو، وہ پرفیکٹ میرڈ کپل جب کہلائے گا جب ایک پارٹنر اس میں سے غصے ہو رہا ہو اور اپسیٹ ہو اور کسی بارے میں آرگیوئنگ کر رہا ہو
اور دوسرا بالکل خاموش اور سائلنس ہو. دیٹ مینس کہ دوسرے انسان کو ٹوٹل سیلف کنٹرول ہے. اور یہی ایک کامیاب شادی شدہ کا ہونے کا بھی راز ہے کہ کامیاب شادی کا راز بھی یہ کہ ایک وقت میں ایک انسان بولے, دوسرا انسان نہ بولے. لیکن یہ نہ کیجیے گا کہ پتہ چلا کہ میرے اس مشورے پہ آپ نے یہ عمل کیا کہ ہر دفعہ بولنے والے آپ ہی بن گئے اور دوسرا آپ کا شوہر یا بیوی ہمیشہ خاموش رہنے والوں میں. ٹیک یور ٹرنز. اگر عقل مند بننا ہے, عقل مند اور شادی کامیاب رکھنی ہے تو ٹیک یور ٹرنز. کہ ایک دفعہ آپ کی بیوی اگر ناراض ہو رہی تو آپ خاموش ہو گئے, ایک دفعہ شوہر ناراض ہو رہے تو بیوی خاموش ہو گئی. تو یہ جو سب سے پہلے آپ نے اپنی آپ کو عقل مند ظاہر کرنا ہے تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو اپنی زبان کا استعمال کا ضیاع چھوڑ دیں. اپنی زبان کا استعمال کا ضیاع چھوڑ دیں. تو وہاں پہ یہاں پہ وہ میرا وہ شعر جو ہے نا پرفیکٹ آتا, جو میں بھی تھوڑی دیر پہلے اپنی جو ہے نا وہ شو پہ سنایا تھا کہ اصول عشق کتنا ہے جھکا کے سر, حکم مانو کیوں کیا کیسے کرنے سے خفا وہ ہوتے ہیں. ہاں تو یہ بالکل صحیح ہے. تو سب سے پہلے میں نے کہا زبان کا چھوڑیں. اور اس کے بعد اگر آپ پڑھیں تو ہماری حدیثوں میں کافی جگہ پر, ہماری ریلیجس بکوں میں آیا ہے, کچھ چیزیں ایسی بتائی گئی ہے جو اللہ تعالیٰ کو بھی ناپسند ہے. ایک پراؤڈ لوگ یعنی جو مغرور بنے پھرتے ہیں, جس میں یہ خوبی آ جاتی ہے, یعنی میں نے کہا نا کہ دوسروں کی برائیاں کرنا شروع ہو جاتے کہ اس کا قد چھوٹا ہے, اس کا رنگ کالا ہے, اس لیے کہ انہیں اپنے اوپر بہت پراؤڈنس ہوتی ہے. یہ جو صفت ہے یہ اللہ تعالیٰ کو بالکل نہیں پسند ہے انسانوں کی. انڈر ایسٹیمیٹ کرنا دوسروں کو, یعنی غریبی کا مذاق اڑانا, یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. ایک جھوٹ بولنے والی زبان, وہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. پھر انوسنٹ بلڈ کو شیڈ کرنا, کسی یتیم کا, کسی اس کا مال کھانا, کسی معصوم کا خون بہانا. پھر چلاک سوچ, یعنی وہ جو سوچتے پلان کرتے رہتے ہیں ہم اس کا یہ بگاڑا کریں, اس کا وہ بگاڑا کریں. اور فالس وٹنس, یعنی غلط وہ دینا, وٹنس بننا. اور آخر میں بد زبانی آ گئی نا, بد زبانی. یہ بد زبانی آپ کے دماغی خلل, یعنی آپ کو دنیا میں تو پاگل ظاہر کر دے گی, آپ کی حرکتوں سے کوئی سمجھدار انسان سمجھ جائے گا کہ پتہ نہیں یہ کیوں اتنی بڑائی مار رہا ہے, کیوں دوسروں کی برائی کر رہا ہے, اس کا مطلب ہے اس کے خود میں کچھ فالٹ ہے. تو جب آپ ایسا کریں گے تو, اور دوسری جو سب سے بڑا ضیاع آپ نے روکنا ہے, ایک تو زبان کو روکنا ہے, اپنی زبان میں الفاظوں کا ضیاع کرنا روک دیں, الفاظ کم استعمال کریں, خاموش رہیں, تو آپ کی عزت بڑھے گی. آپ بے شک بے وقوف ہوں اندر سے, لیکن دنیا کو پتہ نہیں چلے گا کہ آپ بے وقوف ہیں جب آپ خاموش رہیں گے محفل میں. اور دوسری بات یہ ہے, دوسروں کی برائی کرنا چھوڑ دیں. کسی طرح بھی کسی کے بارے میں ہر وقت نکتہ چینی کرنا, دوسروں کی غلطیاں ڈھونڈنا, اور یہ ایک طرح سے آپ کی شخصیت کا وہ روپ ظاہر کرتی ہے جو ایک منفی روپ ہے. ایسی شخصیتیں جو ایٹیٹیوڈ بتاتے ہیں کبھی بھی کسی کو پسند نہیں آ سکتی. میں نے ابھی بتایا اللہ تعالیٰ کو بھی انسانوں کی یہ خوبیاں پسند نہیں ہے, یہ خوبیاں نہیں ہیں, عیب ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. ان میں سے ایک بد زبانی بھی ہے اور جھوٹ بولنا بھی ہے. تو اپنی شخصیت کو ہمیشہ یہ سوچیں کہ اگر آپ یہ بتا رہے ہیں کسی کا فون نہیں اٹھا رہے, آپ یہ سمجھ رہے کہ جیسے میں بہت بڑا سیلیبریٹی ہوں, میں کسی کا فون کیوں اٹھاؤں, یہ جو بڑی بات ہے یہ آپ کی سیلیبریٹی ہونے کو نہیں ظاہر کرتی, یہ آپ کے دماغی خلل کو ظاہر کرتی ہے. یہ ظاہر کرتی ہے کہ آپ کی شخصیت میں کہیں نہ کہیں کوئی انفیریورٹی کمپلیکس ہے, جس کی وجہ سے آپ اپنی آپ کو منوانے کے لیے الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں. اب آپ نے فون نہیں اٹھایا, کیا ہوا آپ کو پتا ہے؟ سینڈی ہوک ایلیمنٹری اسکول میں جو حادثہ ہوا اس میں 5 فیملیز ایسی تھی جو 11 گھنٹے بعد اپنے بچوں کی ڈیڈ باڈی کے پاس پہنچے, اس لیے کہ ان کو فون اٹھانے کی عادت نہیں تھی. وہ کبھی ایکسپیکٹ ہی نہیں کر سکتے تھے کہ کوئی بھی فون کسی ایمرجنسی کا ہو سکتا ہے. 11-12 آورز بعد اپنے بچوں کی موت کا انہیں پتا چلا. کتنی افسوسناک بات ہے. تو کبھی بھی یہ نہ سمجھیں اور اپنے وقت کا ضیاع کرنا چھوڑ دیں. اپنے ایک ایک لمحے کو قیمتی سمجھیں. آپ جیسے ٹی وی دیکھ رہے, ڈرامے دیکھ رہے ہیں, عورتیں ہماری جو ہے بیٹھی ہوئی ہیں صوفے پہ دراز ہو کر, اور جو ڈرامے دیکھ رہی ہیں تو گھنٹوں ڈرامے دیکھتی ہیں. لیکن اس ڈرامے میں آپ ایک اور بھی کام کر سکتے. اس ڈرامے میں آپ بیٹھے بیٹھے ڈرامہ دیکھ رہے ہیں, یوگا بھی کریں نا, اپنی ایکسرسائز بھی کریں. آپ کا وقت یوٹیلائز ہو رہا ہے نا, 2 طریقے سے کام ہو رہے. اگر آپ کی کوئی دوست آ گئی ہے جو بہت ہی باتونی ہے, آپ اس کے ساتھ بات کرتے ہوئے دھلے ہوئے کپڑوں کو طے کر سکتے ہیں. بہت سی چیزیں ہیں, مطلب وقت کا یوٹیلائز کرنا چاہیے. کسی چیز کا بھی ضیاع جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ اس کا رزلٹ بہت خراب ہوتا ہے. تو آپ اپنی مینٹل کنڈیشن کو ٹھیک کریں اور ضیاء کرنا چھوڑ دیں, وقت کا ضیاء کرنا چھوڑیں. کچھ لوگوں کو بہت ساری زندگی, آپ کو پتا ہے ہر انسان جو ہے اپنی زندگی کا 38% سو کر گزارتا ہے. اور یہ ایک مت ہے کہ ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ ہر انسان کو
7 से 8 घंटे सोना जरूरी है. ये मिथ पे लास्ट वीक मैंने किया था. ये मिथ भी एक मिथ है कि आपको 7-8 आवर्स सोना जरूरी है. हालांकि मैं अगर आपको बताऊं कि थॉमस एडिसन वो सिर्फ 3 से 4 घंटे सोता था. ये बहुत से ऐसे मशहूर लोग हैं जिन्होंने वाकई अपने वक्त को अच्छी तरह यूटिलाइज करके नाम कमाया है. सिर्फ 3 से 4 घंटे सोता था, लेकिन ये जरूर होता था कि हर 3 घंटे बाद वो 10 मिनट से 15 मिनट की नैप लेता था. यानी आपके लिए नैप भी इनफ है, लेकिन आप जो पूरी जिंदगी में अपना 35 और 38% जिंदगी को सोकर गुजार देते हैं बगैर के वजह के. एक ही मर्तबा जिंदगी मिलती है, उसमें आप किस तरह का वक्त जाया करते हैं, इतनी देर सोते हैं. सिगमंड फ्रॉइड वो 5 घंटे सोता था. निकोला टेस्ला वो उसको 25 साल की उम्र में उसकी नींद सिर्फ रात की 2 घंटे की थी. सिर्फ 2 घंटे वो सोता. डोनाल्ड ट्रंप, हम कहते हैं ना इसका दिमाग कैसे चलता है, पढ़ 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 जो बोल रहा है आजकल, चाहे किसी की बुराई कर रहा है चाहे किसी की अच्छाई कर रहा है, जो भी है, लेकिन उसके दिमाग की शार्पनेस इसकी उम्र के हिसाब से अगर आप मैच करें तो क्यों है आपको पता है? इसलिए कि वो सिर्फ 3 घंटे सोता है रात को. सिर्फ 3 घंटे सोता है. और उसका कहना है कि मुझे समझ नहीं आता कि लोग चाहते तो हैं कि वो पॉपुलर हों, अपनी फील्ड में बड़े सक्सेसफुल हो, बहुत कुछ हासिल करें जिंदगी में, लेकिन वो किस तरह हासिल कर सकते हैं जब वो 8 घंटे पड़े सो रहे होते मरे हुए इंसानों की तरह. तो किस तरह इंसान कुछ हासिल कर सकता है जब वो इतनी देर सोएगा? तो मार्गरेट थैचर को देखें, 4 आवर्स, 4 घंटे सिर्फ सोती हैं रात को. हाँ, जरूरी है कि आप एक ऐसा स्केड्यूल बनाएं जिसमें कहीं ना कहीं आप पूरे दिन में 4-5 घंटे बाद एक 10-15 मिनट की नैप का टाइम ले लें. लेकिन इस तरह अपनी जिंदगी के बहुत ही कीमती 8 घंटे रोजाना सोते हुए गुजार देना कहाँ सही रहेगा और कहाँ आपको. और एक बात, दूसरी बात, सब सोने के अलावा खाने का लोगों को बड़ा शौक है. खाने में इतना टाइम गुजारेंगे, पहले ढेर सारा पकाएंगे, 3 घंटे पकाने में गुजार दिए, 2 घंटे खाने में गुजार दिए, 5 घंटे ये चले गए, 8 घंटे सो लिए. बाकी क्या बचा आपकी जिंदगी में? 8 और 5 घंटे ऐड कर लें आप, 11, 12, 13, 14 आवर्स आपके पास बचा क्या? 10 घंटे किचकिच कर ली, पड़ोसियों से बात कर ली, 2-3 घंटे ड्रामे देख लिए, और ये जिंदगी, हमारी जिंदगी, इंसान की जिंदगी अशरफुल मखलूकात कहा गया. उसका कोई ना कोई, हर इंसान की जिंदगी का मकसद है. ना हम वो कीड़े मकोड़ों की तरह है जो पैदा हुए कब मर गए, किसी के पैरों तले कुचल गए, कुछ भी हो गया, पता ही नहीं चला जिंदगी का मकसद क्या है. अपने आप को पहचानिए, अशरफुल मखलूकात बन के कोई ना कोई मकसद अपनी जिंदगी का बनाइए, कोई एक टारगेट बनाइए, और ये सब फजूल जिया को छोड़ दें. ना वक्त का जिया करें, ना सोकर अपनी जिंदगी गुजारें, ना खाने में इतनी जिंदगी गुजारें. कोशिश करें सिंपल खाना बनाएं, जल्दी पका, जल्दी खा लिया. और सोने के अपनी कम करें, खाना कम करें, और सबसे बढ़ के अपनी जबान के लफ्जों का जिया बंद करें. जो हम फजूल बातें करते रहते उसका जिया जरूर बंद करें, वो बहुत जरूरी है. और ये सब चीजें करके ही आपको लोग, आप विजडम बोले जाएंगे कि एक समझदार इंसान बोले जाएंगे, और इसी तरह आपको दुनिया में इज्जत मिलेगी. इज्जत हासिल करना है तो जरूर वो कीजिए, यानी कि ये ना कीजिए कि वो सिखाएं, डोंट प्रीच व्हाट यू डोंट प्रैक्टिस. हमेशा जो आप खुद प्रैक्टिस करते हो वो प्रीच कीजिए. इस तरह नहीं कि मस्जिद में गए, इतने अरसे तक, इतने घंटों तक सजदे में रहे और बाहर आके गाली गलौज शुरू कर दी. तो ये 2 शख्सियतों को मिलाकर एक बनाइए, या तो बुरे बन जाए या अच्छे बन जाए, जो भी करना है, लेकिन एक शख्सियत बनाएं, और इस तरह मजबूत शख्सियत बनाएं. यही मजबूत शख्सियत आप बताएगी कि आप किसी एहसास कमतरी का शिकार नहीं है. और फोन उठाइए सब लोगों के, सबको जवाब दीजिए, सबको अपनी जिम्मेदारियां निभाइए. तो बस यही मेरा आज का था कि जिया हम बहुत करते हैं, प्लीज जिया ना किया कीजिए. जिया भाई भी उठ गए होंगे मेरे ख्याल में सोते में कि मैं भी तो जिया नहीं कर रहा हूँ सोकर टाइम का. मेरे तो मतलब ही नाम का ये है कि जिया नहीं करना है, तो मैं क्यों कर रहा हूँ जिया. अच्छा टॉक शो था आपका, टाइम का जिया, बातों का जिया. और मैं ऐसे इस दौरान में गूगल भी कर लिया, जिया की स्पेलिंग जो है ना वो यही है, ज़्वाद से है, जे से नहीं है. अच्छा. तो जैसे आपको पता है ना, कभी ऐसा भी होता है कि मुझे तो कुछ लोगों का बड़ा गुस्सा आता है कि फोन नहीं उठाते. वो जैसे अभी फर्ज करें कि आपकी गाड़ी खराब हो गई या आपका कोई एक्सीडेंट हो गया, आप फोन किए जा रहे, अपने बच्चों को किए जा रहे, अपने हस्बैंड को किए जा रहे, और कोई फोन ही नहीं उठा रहा. आपको पता है किस वक्त, उस वक्त कैसा गुस्सा आता है? काश इस गुस्से का अंदाजा हम कर सके सब घर के लोग एक दूसरे के बारे में, कि खुदा ना खास्ता किसी के साथ कोई भी इमरजेंसी हो सकती है. अपना बेशक अपना फोन आप उस पे करें, क्या साइलेंट मोड पे करें या वाइब्रेटिंग करें, लेकिन फोन अपने पास रखें.
किसी को भी किसी वक्त भी किसी की भी जरूरत पड़ सकती है. सोनी दत्ती और अनर. जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका टॉक शो सुना, बहुत पसंद आया. जी जी, बहुत शुक्रिया. सबसे ज्यादा गुस्सा हो रहा होगा जियाउल हक जो है, वो गुस्सा हो रहा होगा अपनी खबर में बैठा हुआ. अच्छा. दूसरी बात ये कि ये जो आपने बताया कि ये लोग जो नमाज पढ़ रहे होते हैं, ये लोग जब नमाज पढ़ रहे होते हैं, जब सजदे में होते हैं देर तक, तो अपने आगे के वक्त की प्लानिंग कर रहे होते हैं कि इसने मेरा इतना पैसा देना है, मुझे उसकी जाके खबर देनी है. तो यही मैंने कहा ना, विकेट थॉट्स, जो हमारी सोच, जो हम प्लानिंग करते हैं ना, अल्लाह ताला को हमारी ये आदत भी नहीं पसंद है. तो जब वो सजदे में होते हैं तो सारी प्लानिंग कर रहे होते हैं. दूसरा ये कि बाज़ जगह जो है ना, अल्लाह मियाँ को सच बोलना भी पसंद नहीं आता. जब किसी इंसान में खामी हो और आप उसकी खामियां उसके सामने सच तो ना करें, उसकी दिल आजारी करें, तो वो भी अच्छा नहीं है. नहीं, मेरा ख्याल है. तो वही मैंने कहा ना कि किसी को कद छोटा है, किसी का रंग काला है, या किसी की कोई भी बुराई है, आपको क्या जरूरत है? हु केयर्स? आप क्यों इतना, आपकी ओपिनियन आप क्यों समझते हैं कि इतना मैटर करती है कि आप दूसरों के बारे में सारी बातें करें? क्यों आपकी ओपिनियन आप समझते हैं कि आपकी ओपिनियन मैटर करती है? बहरहाल आपने बताया कि हाँ भाई, आदमी ज्यादा मत बोले, चुप रहे, मगर प्रॉब्लम ये है कि कम सोए. जितनी भी बेवकूफाना बातें करूं, मगर मैं सोचता हूँ कि थोड़ा कम कर दूं, मगर ये मेरी आदत है, इससे मैं बाहर नहीं आ सकता. नहीं, आप तो इतना ज्यादा नहीं बोलते, आप तो काम जो ना इंसान बर्दाश्त कर ले. चलिए शुक्रिया जी. जी बिल्कुल आने वाले हैं, शुरू होने वाले हैं. तो बहुत अच्छा आपने जो है ना वो जिया वक्त का जिया है, या जो भी जो है ना वो खाने का जिया, बातों का जिया, हर चीज़ का जिया पे आपने बहुत अच्छी आज जो है ना वो टॉक शो किया, बहुत अच्छा वो किया. और लोग हमारे देसी लोग जो है ना, वो रात को रेस्टोरेंट खोले गए थे, वो रात को मेहनत करने वाले लोगों के लिए थे, जो रात की शिफ्ट करते हैं, रात को जो जॉब्स पे जाते हैं, वो रात को आए तो उनको कोई खाना खाने को मिल जाए, तो इसलिए रात के रेस्टोरेंट खोले गए थे. लेकिन रात के रेस्टोरेंट में आप जब भी जाएं, एक ही जैसी शक्लें वहां बैठी मिलेंगी. वो उस वक्त का जिया कर रहे होते हैं, मुस्तकिल बोल रहे होते हैं, कोई ना कोई मौजू होता है. जब भी आप इन नाइट रेस्टोरेंट्स में जाएं, वहाँ ऐसे देसी लोग बैठे हुए मौजूद होंगे जिनके पास और कुछ नहीं सिवाय वक्त के जिया के. बिल्कुल. वो इसलिए नहीं खोले गए थे, वो इसलिए खोले गए थे कि रात को काम करने वाले लोग जो है ना वो काम कर सकें. जी, मैं आरिफ खासरी बात कर रहा हूँ. जी आरिफ भाई. हाँ, आपने माशाल्लाह से बहुत अच्छी हर चीज को बयान करी, लेकिन एक छोटा सा इख्तिलाफ ये है कि जहाँ तक आपने नींद के बारे में कहा ना कि 2 घंटे सोना चाहिए या 4 घंटे सोना चाहिए, एक हेल्थी इंसान को कम से कम 6 से 7 घंटे सोना. ये वही मिथ की आप बात कर रहे हैं जो साइंटिस्टों ने और डॉक्टरों ने बात फैलाई है. अगर ऐसी बात होती तो ये इतने मशहूर लोग किस तरह मशहूर हुए? अच्छा, लेकिन ये कि जो इंडिविजुअल होते हैं ना, बाज ऐसे एक्सेप्शनल केसेस हैं जिनका जो दिमाग है, क्योंकि नींद का ताल्लुक तो दिमाग और इंसान की बॉडी से है ना, वो 2 घंटे के लिए बहुत ही सेचुरेट हो जाते हैं और वो उनकी वो चीज पूरी हो जाती है. बास की 4 घंटे में. लेकिन ये जो आपने निशानदही करी है, ये एक्सेप्शनल केसेस हैं. एक्सेप्शनल केसेस के अंदर फोटोग्राफिक मेमोरी होती है कि बाज लोग सिर्फ अगर एक मर्तबा किसी चीज को देख लें तो फॉर द होल लाइफ वो उनकी मेमोरी में महफूज हो जाती है. नहीं, ये आप इंसान की कम हिम्मती की बात कर रहे हैं. जो कम हिम्मत इंसान होते हैं ना, वो कोशिश नहीं करते. आप दुनिया की आबादी 1 बिलियन, अगर आप कहेंगे 1 बिलियन आबादी जो है वो 3-4 घंटे सो के सेटिस्फेक्शन हासिल कर सकते हैं. नहीं तो कैटनैप करें ना, कैटनैप लें. एक मिनट आपने बोला ना, तो आप जापान की मिसाल देख लें. तो जापान के जो आज इतनी बड़ी जो है ना उसने तरक्की की हुई है दुनिया में, जापान की आप मिसाल देख लें और वहाँ के लोगों की जो है ना वो स्लीपिंग हैबिट्स देख लें, आपको जवाब मिल जाएगा. अब अगर आपको सोते रहना है तो सोते रहें, लेकिन वो कौम है जिन्होंने बहुत तरक्की की है, इस दुनिया में अपना नाम बनाया है, वो सोते कम है, काम ज्यादा करते हैं. लेकिन कम सोने से ये मतलब नहीं कि आप सिर्फ 2 घंटे सोने और बाकी के घंटे आप 2 घंटे सोना जो है ना बहुत ही डेंजरस है, कि आप जो है ना उसके बाद आप नॉर्मल काम कर ही नहीं सकते. जापानी लोग सिर्फ 4 घंटे सोते हैं. आपने देख लें, आप उठा के उनकी हैबिट्स देख लें. मिसाल दी है ना, जापानी कौम की मिसाल जो दी है, वो कोई ऑथेंटिकली प्रूफ के साथ ऑथेंटिकली प्रूफ. अच्छा चलें, आप जर्मनी की मिसाल ले लें, जर्मनी की भी मिसाल ले लें. जब जर्मनी
دوسری سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بالکل ڈسٹروائے ہو گیا تھا, تو وہاں کے لوگوں نے سونا بند کر کے اپنی جو ہے نا وہ انتھک محنت کر کے اپنے ملک کو دوبارہ کھڑا کرنے کی کوشش کی, اور آج جرمنی کہاں پہ کھڑا ہوا ہے, کتنی بڑی اکانومی ہے, دنیا کی تیسری بڑی اکانومی جرمنی ہے. تو یہ ہیبٹس اگر آپ ڈیولپ کریں گے تو ہوگی, ورنہ اگر آپ چاہیں تو 12 گھنٹے بھی سو سکتے ہیں, 17 گھنٹے بھی سو سکتے ہیں, پوری عمر بھی سو کے گزار سکتے ہیں. وہ تو ہیبٹس ڈیولپ کی جاتی ہیں نا قادری بھائی. نارمل انسان کی میں بات کر رہا ہوں, نارمل انسان کی. لیٹ می ٹیک انادر کال. میں دوسری کال لے لوں؟ چلے ٹھیک ہے, اچھا میں دوسری کال لے لوں. سب کی اپنی ہم آپ کے ساتھ سونی دتی اور ڈسپیوٹ نہیں کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وہ دراصل آپ کی بات سمجھ نہیں سکے, میں ایکسپلین کر دوں اگر آپ کی اجازت ہاں ہو. بالکل بالکل. وہ انسان کو کہا یہ گیا ہے جو انسان کی بنیادی ضرورت ہے 4-5-6 گھنٹے کی نیند وہ پوری کر لے. اگر اس کے بعد میں جو لوگ بہت سست پڑے رہتے ہیں نا, بستر میں پڑے رہتے ہیں, اور دنیا میں کچھ بھی کیا سے کیا ہو گیا, فیملی میں کیا سے کیا ہو گیا پتہ ہی نہیں. انسان فریش ہو جائے, نیند اس کی پوری آ جائے تو اس کو چاہیے ہو کر اٹھ کے ایکٹیو ہو جائے, اور اگر بعد میں دوبارہ اس کو کچھ ہو تو آدھے گھنٹے کے لیے سو لے دوبارہ. بالکل بالکل. ہاں جو لیٹے رہتے ہیں اور پھر دوبارہ نیند آتی ہے, سستی میں پڑے رہتے ہیں, اٹھوں نہ اٹھوں, یہ ان کے بارے میں ہے. وہ 8-8 10-10 گھنٹے 10-10 12-12 گھنٹے وہی لوگ سوتے ہیں جو کہ ان کی نیند پوری ہو جاتی ہے, مگر بستر پہ پڑے رہتے ہیں, پھر تھوڑی آنکھ لگ جاتی ہے, پھر اڑ جاتے ہیں, پھر پڑے رہتے ہیں. بالکل بالکل صحیح. چلے بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی نہیں, اور میں یہ بول رہی تھی سائنٹیفک جو انہوں نے بات کی قادری صاحب نے کہ سائنٹیفکلی 8 سے 10 گھنٹے سونا ضروری ہے یا 7 سے 8 گھنٹے, ان کو یہ بولیں کہ وہ سائنٹیفکلی یہ پوچھیں سائنٹسٹ سے کہ واٹ از کیٹ نیپ. ہماری باڈی کا میٹابولزم جو اس طرح بنایا گیا ہے کہ اگر آپ 3-4 گھنٹے سوئیں اور اس کے بعد 4-5 گھنٹے بعد 10 سے 15 منٹ کی نیپ بھی لے لیں نا, تو وہ آپ کی باڈی کو ہیلدی رکھے گی. دیر از نتھنگ رانگ ود دیٹ. اور آپ کو پتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ جو اتنا اچھلتا ہے اور اتنی باتیں اتنا ایکٹیو ہے, اس عمر میں اس کو کتنا بوڑھا ہو گیا ہے, وہ دن کے 13 کپس آف کافی پیتا ہے. مطلب بہت سے آپشن ہے آپ کے پاس جو آپ کو جگا سکتے ہیں, جو آپ کی جسم کی ضروریات اگر نیند سے پوری نہیں ہوتی تو اس کو کس طرح اویک کرنا وہ بھی کرا جا سکتا ہے, اور نیپ بھی لیا جا سکتا ہے. کیٹ نیپ کی عادت ڈالیں, لیکن پوری رات 8-8 10-10 گھنٹے فضول میں سوتے رہیں. دیکھیں نا, وقت کا ضیاء اگر ہم کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو بھی وقت کا ضیاء اس لیے نہیں پسند ہے کہ ایک دفعہ انسان مر جاتا ہے, پھر وہ کہتا ہے پلیز اللہ یہ مجھے ایک دفعہ اور زندگی دے دے, میں گناہوں کی معافی مانگنا چاہتا ہوں. تو کیا اسے زندگی دوبارہ مل جاتی ہے؟ ہم جہاں رہتے ہیں امریکہ میں جہاں رہتے ہیں اسی کی مثال دیکھ لیں کہ یہ امریکن کتنے ہارڈ ورکنگ ہوتے ہیں, 2 جابس کرتے ہیں اور 2-4 گھنٹے جو ہے نا وہ سو کے پھر اس کے بعد جابس پہ جاتے ہیں. تو مطلب آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جو بھی قومیں جنہوں نے دنیا میں ترقی کی ہے ان لوگوں نے بالکل اپنے اس ٹائم کے ضیاع کو کم کرا, اپنی نیند کو ختم کیا, فضول باتیں کم کری. ہاں, اور پھر اتنی دنیا میں ترقی کی ہے. بہرحال بہت اچھا آپ کا ٹاک شو تھا. چلتے ہیں بے لاکھ تبصروں کے جانب. اور جو لاسٹ ویک آپ ایک ٹائم ختم ہو گیا تھا وہ خبر دوبارہ لے کے آئے, پھر اس پہ بات کریں گے. کون سی والی خبر جو سب سے جو ہے نا وہ آپ نے لاسٹ ویک جو بات کی تھی نا, اچھا انڈیا کے شہر والے پٹھان کوٹ میں, خبر ضرور پرانی ہو گئی لیکن مجھے میرے پاس ٹائم نہیں تھا لاسٹ ویک اس پہ. اچھا, انڈیا کے شہر پٹھان کوٹ میں فضائیہ کے ریئر بیس پر دہشت گرد حملہ. فضائیہ کے ایئر بیس پر دہشت گرد حملہ, یہ آپ لاسٹ ویک 1 منٹ رہ گیا تھا, ابھی تو خیر میرے پاس ہیں 15-20 منٹ ہیں, تو اس پہ تبصرہ کرتے ہیں. انڈیا کے شہر پٹھان کوٹ میں فضائیہ کے ایئر بیس پہ دہشت گرد حملہ. آج کل 9/11 کے بعد سے فیشن بنتا جا رہا ہے یہ ملکوں میں کہ کسی پر الزام ڈالنا ہو یا کوئی مقاصد حاصل کرنے ہو, دہشت گردوں سے حملہ کرا دو. دہشت گردی بھی اب میرا خیال ہے کاروبار بن گیا ہے. ہاں بھائی فلاں جگہ حملہ کرنا آنا ہے, 5 دہشت گرد چاہیے, کب کہاں کتنے بجے حملہ کرنا ہے, کوئی مقصد نہ حاصل نہ حصول. دہشت گرد آئے, حملہ کیا, کچھ مارے کچھ مر گئے. اب اس کے لیے کہانی بنانے کا کام حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں کا اور میڈیا کا ہے. یہ حملہ کس ملک کے کھاتے میں ڈالنا ہے, ذمہ داری کس دہشت گرد تنظیم پر ڈالنی ہے, اور مقاصد کیا حاصل کرنے, یہ سب پری پلان ہوتا ہے. اس حملے کے لیے بہت کچھ ابھی تک سامنے نہیں آیا, مگر میں بتا دیتا ہوں کہ اس کی ذمہ داری داعش پہ ڈالی جائے گی جو پاکستان کے راستے انڈیا آئے. ایک تو انڈیا یہ ثابت کرنے کی کوشش کرے گا کہ داعش پاکستان میں ہی پہنچ گئی ہے, اور دوسرا مقصد کشمیر کاز جو آج کل بڑے زوروں پر اس کو بھی کمزور کیا جائے گا کہ داعش کے فائٹرز کشمیری فریڈم فائٹرز کے ساتھ مل گئے ہیں اور داعش کا نام کشمیریوں کے ساتھ جوڑیں گے تو انٹرنیشنل برادری جو ہے نا وہ خود بخود پیچھے ہٹ جائے گی. تو یہ اس حملے کا ایک مقصد ہے جو ابھی تک پوری سٹوری جو سامنے آئی ہے اس کے حساب سے میں نے یہ ایک کنکلوژن بنایا, اور دیٹس از ریئلی ٹرو. آپ دیکھیے گا آئندہ یہی ہونے والا ہے. وہ پہلے انہوں نے شروع میں بڑے محتاط رہے, پاکستان کا نام نہیں لیا, 1-2 دن خاموش رہے, وزیر اعظم صاحب بھی ان کے, مودی صاحب بھی,
پھر آہستہ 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 پاکستان کی طرف بڑھنا شروع ہوئے. پاکستان پہ اس کے میڈیا نے پھر آہستہ آہستہ الزام لگانا شروع کیا کہ جی اس راستے سے وہ پاکستان سے وہ دہشت گرد آئے تھے, جبکہ ان کے اپنے لوگوں نے خود ہی اس بات کا پول کھول دیا. وہاں پہ جو مقامی لوگ تھے انہوں نے بولا کہ وہ ایک دن پہلے اس حملے سے ایک دن پہلے وہاں سے سیکیورٹی کے بیریئر ہٹا دیے گئے تھے, اور جو دکانیں رات کو 10 بجے بند ہوتی تھیں اس کو 6 بجے بند کرا دیا تھا. تو جب ان کو پتا تھا کہ حملہ ہونے والا, جبھی تو ایک دن پہلے انہوں نے سارے پریکاشنز کیے تھے نا. تو پھر اس کے بعد اتنے بڑے بڑے اس پہ تجزیے اور تجربے اور باتیں اور ٹاک شوز کرنے کا کوئی حاصل حصول نہیں ہے, اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ اس کو کس کے کھاتے میں ڈالنا اور اس سے کیا مقاصد حاصل کرنے ہیں. بڑا زبردست کاروبار بن گیا ہے آج کل دہشت گردی, بڑے پیسے ایسے. میرے کو لگتا ہے مجھے بھی کوئی جو ہے نا ایسی کچھ چیز کوئی بزنس کھول لینا چاہیے. جی اگلی کوئی خبر. اشرف پٹیل بھائی یوگا کر رہے ہیں عزیز بھٹی پارک میں. گلشن اقبال کراچی, ان کا فوٹو آیا فیس بک پر, یوگا کر رہے ہیں, مجھے دیکھ رہی ہوں میں بہت سارے لوگوں. جی کانگریچولیشن اشرف بھائی, یوگا شروع کر دیا آپ نے, آپ کی صحت کا راز یہی ہے. اچھا, پاکستان میں داعش حساس اداروں کی اہم کارروائیاں. ہر چیز پلان کے مطابق ہو رہی ہے. القاعدہ کا قصہ ختم اور اب داعش کے قصے جو ہے نا وہ عام ہو رہے ہیں. ایک کے بعد ایک دہشت گرد تنظیم بڑی مستعدی سے ایک سیٹ ایجنڈے کے تحت کام کر رہی ہے, اور اب پاکستان میں بھی اس کو پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے زبردستی. نہ بارڈر ملتا ہے پاکستان کا اور نہ ہی کوئی اور مقاصد, مگر پھر بھی ہمارے کچھ بکاؤ لوگ ڈالرز میں بک کر یہ پروپیگنڈا عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ داعش پاکستان میں بھی اپنے پاؤں جمانے کی کوششیں کر رہی ہے. اور اس کے لیے طرح طرح کی جو ہے نا وہ کہانیاں گھڑی جا رہی ہیں میڈیا پہ. جیسے پاکستان کی 3 خواتین کراچی گوادر کے راستے ایران گئیں اور پھر شام جا کے انہوں نے داعش جوائن کر لی. اب پاکستان کی خواتین میں کوئی اتنی ہمت ہے کہ وہ نکل پڑیں اور گوادر کے راستے نکلیں اور پھر ایران کے راستے جاتے ہوئے شام چلے جائیں اور اس کے بعد جو ہے نا وہ داعش کو جوائن کر لیں. یہ سب اسٹوریز ہیں, یہ اسٹوریز جو ہے نا وہ بنائی جا رہی ہیں اس لیے اس پروپیگنڈا کو حاصل کرنے کے لیے کہ جی داعش پاکستان میں بھی پہنچ رہی ہے, اور خاص کر موساد اور را داعش کو پاکستان میں اسٹیبلش کرنے کے لیے فنڈنگ کر رہے ہیں, اور پٹھان کوٹ بھی اسی فنڈنگ کا اسی ایئر بیس پہ حملے کا ایک پلان ہے. جی کوئی ہے ہمارے ساتھ؟ جی سونی دھرتی اور انیر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جاوید آپ نے بتایا اشرف پٹیل بھائی کا کہ وہ یوگا کر رہے ہیں. ہاں جی فیس بک پہ ان کے پاس ان کی فوٹو ہو تو آپ مجھے ٹیلی فون پہ بھیج دیں, میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ لنگوٹ باندھ کے الٹے کھڑے ہوئے. نہیں, وہ شلوار قمیص پہنے ہوئے یا وہ کیلو والے تختے پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کیا نام ہے اب آلتی پالتی مار کے. نہیں وہ شلوار قمیض میں کر رہے ہیں. بہرحال دوسری بات یہ کہ جو آپ نے بتایا کہ بھائی پٹھان کوٹ میں پہلے سے ہی انہوں نے تیاری کر لی تھی, وہ ہوتا یہ ہے کہ انٹیلیجنس والوں کی پہلے سے انفارمیشن ہوتی ہے کہ کچھ ہونے والا ہے. اچھا, مگر یہ نہیں پتا ہوتا ہونے والا کیا ہے. یہ ساری اچھا انٹیلیجنس کو جب یہ پتا چل جاتا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے تو وہ اس کو روکنے کی کیوں نہیں کوشش کرتے؟ روکنے کی پوری کوشش کرتے ہیں. ان کو پتا نہیں ہوتا کہاں پہ ہوگا اور کیا ہوگا. 50 انٹیلیجنٹ والے تو جب فگر آؤٹ کرتے ہیں تبھی تو وہاں پہ سے سیکیورٹی ہٹائی گئی تھی. اگر انٹیلیجنس کو نہیں پتا تھا تو سیکیورٹی کیوں ہٹائی گئی؟ ہر ایک کو پوری انفارمیشن نہیں ہوتی, اور یہ ان کے جو بریک ہوتا ہے اس کی انفارمیشن میں, اس میں سے کوئی نہ کوئی چیز باہر آتی ہے. کوئی چیز فل پروف نہیں ہوتی, تو اس میں جو ان کو آئیڈیا ہوتا ہے کچھ ہونے والا ہے, مگر یہ نہیں پتا ہوتا ہونے والا کیا ہے. اچھا, اور دوسرا بات یہ ہے کہ جو زیادہ بدنام ہے اسی کے اوپر ہی شروع میں بولا جائے گا کہ بھئی یہی آدمی اس چیز میں یہی چیزیں زیادہ انوالو ہے, تو یہی لوگ کر سکتے ہیں. جن کے اوپر ڈاؤٹ ہوتا ہے سب سے پہلے انہی کو ہی اٹھایا جاتا ہے, چاہے کوئی بھی کیس ہو. ایک مزے کی بات یہ کہ انڈیا کبھی جو ہے نا وہ بنگلہ دیش پہ کوئی الزام نہیں لگاتا, کبھی کوئی افغانستان پہ الزام نہیں لگاتا. سارے الزامات پاکستان کے حصے میں کیوں آتے ہیں آخر؟ اس کے یہاں دہشت گرد, اس کی اپنی تنظیمیں, اس کے پاس اپنی بھی اتنی علیحدگی پسندگی تنظیمیں چل رہی ہیں, ان میں سے ہو سکتا ہے کسی نے کچھ کیا ہو, لیکن سارا ملبہ جو ہے وہ پاکستان پہ ہی ڈال دیا جاتا ہے نا, اس لیے کہ پری پلان سیٹ ہوتی ہے یہ ساری چیزیں. پکڑے گئے انڈیا میں, ایسا نہیں ہے کہ ان کے دہشت گرد نہیں پکڑے گئے, اور بنگلہ دیش والوں نے بھی وہاں پہ کاروائیاں کری ہیں, اور ان کے بارڈر پر بھی اچھا خاصا ٹینس ہے آپس میں. جی آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ انڈیا میں کوئی بھی دہشت گردی کی کارروائی ہو اور اس کا نام کسی اور ملک کے کھاتے میں ڈالا گیا سوائے پاکستان کے, اور پاکستان میں اتنی دہشت گردی کی کارروائیاں ہوئی ہیں, پاکستان نے کبھی انڈیا کا نام نہیں لیا. اسی ٹینشن کو تو ختم کرنے کے لیے وہ جو ہے ان کی کیا نام ہے حسینہ واجد, وہ اس جماعت اسلامی والوں کو پھانسیاں دے رہے ہیں. اچھا پلیز آپ ہولڈ کریں گے, میں دوسری کال بھی لے لوں. جاوید بھائی. جی ہیلو. سونی دھرتی اور انیر. ہاں میں عارف قادری بات کر رہا ہوں. جی عارف بھائی. ہاں اس سلسلے میں یہ عرض کرنا ہے کہ یہ جو اگر آپ ذرا بھی باریک بینی سے دیکھیں پٹھان کوٹ کے واقعے کا,
हेलो, आप सुन रहे हैं? जी सुन रहे हैं, जाओ जी। हाँ, कि तकरीबन ये वाकया के वो पठानकोट का एयरबेस जो है ना बॉर्डर से तकरीबन 25 मील अंदर है। जी मतलब बिल्कुल बॉर्डर पे नहीं है। 25 मील। अच्छा, जब ये वाकया पेश आने वाला था तो इंडिया की सिक्योरिटी एजेंसीज ने तकरीबन 2 महीने पहले इन्फॉर्म कर दिया कि देयर समथिंग इज गोइंग रॉन्ग सही है, एंड देयर इज सम काइंड ऑफ बिग अटैक, यानी 2 महीने पहले इन्फॉर्म कर दिया था जी। और उसके बावजूद जो है उन्हीं के बयान के मुताबिक पाकिस्तानी दहशतगर्द बॉर्डर से दाखिल हुए और उन्होंने एसपी की, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की गाड़ी को अगवा किया जी। और वो पूरी गाड़ी जो है वो वहां तक 25 मील का सफर तय करके आई है। और इंडियन सिक्योरिटी जो है ना उनको ये इल्म ही नहीं, हालांकि जो पुलिस सुपरिटेंडेंट की गाड़ी है वो तो अगर 1 मील भी चले तो फौरन निशानदेही हो जाती है। बिल्कुल, हाँ। और उसके बावजूद वो एयरफोर्स बेस पे आए और उन्होंने जो है ना वहाँ पे आके फायरिंग शुरू कर दी। मतलब सारा ये एक तरीके का बनाया प्रोग्राम है। जी जी बिल्कुल। और जो इन्होंने इंडिया की सिक्योरिटी एजेंसीज ने इस तरीके से घड़ा, अगर उन्हीं के बयान के मुताबिक तो देते सारा खुदा के 25 मील अंदर कैसे दाखिल हो गए वो लोग। बिल्कुल सही, एग्जैक्टली, बिल्कुल। जबकि उनकी 3 महीने 2 महीना वो भी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की सर गई और वो अंदर तो अरे भाई बिल्कुल सही है। ये जो चीजें प्री प्लान्स होती हैं ना उसमें कहीं ना कोई ऐसे फ्लॉज रह जाते हैं जिससे आपको किसी भी समझदार आदमी को ये सारी चीजें समझ में आ जाती हैं। जैसे मैं अभी पिछले दिनों 9/11 के वो वाकयात को फिर से दोबारा से तजिया कर रहा था उसमें 9/11 के जो वाकये में एक खातून रिपोर्टर जो है ना वो टावर 7 के गिरने का जो है ना वो कर रही हैं, बता रही हैं अपने लाइव रेडियो पे कि टावर 7 गिर गया है। और वो क्योंकि प्री प्लान था तो टावर 7 जो है ना उनके पीछे खड़ा हुआ है, मौजूद है, पिक्चर में मौजूद है और वो उस वक्त गिरा नहीं है। उन्होंने 20 मिनट पहले अनाउंसमेंट कर दिया कि टावर 7 गिर गया है। अब चले गए, मेरे साथ नहीं है। तो इस तरह के बहुत सारे फ्लॉज रह जाते हैं जब आप कोई इस तरह से प्लान करके कोई चीज को दहशतगर्दी करवाते हैं। तो अगर आप उन सारे सिनेरियो को जोड़ें पीस बाय पीस तो उसमें पता चल जाता है कि क्या चीज मिसिंग है। जी चलें अगली खबर की तरफ जाते हैं। सऊदी अरब की सलामती को खतरा हुआ तो पाकिस्तान साथ खड़ा होगा। वज़ीर आज़म नवाज खतरा हो तो पाकिस्तान साथ खड़ा होगा। पता नहीं नवाज शरीफ ने ये बयान या ये बात किस खतरे को किस खतरे को जहन में रखते हुए दिया है। अगर ईरान के साथ सऊदी अरब की जो टेंशन चल रही है इसके पेश नजर ये बात कही है तो बिल्कुल गलत है। सऊदी अरब की सलामती की खतरे की तो बात ही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये कहकर आप ईरान को अपना मुखालिफ बना रहे हैं। इस क्रूशल टाइम पर मुस्लिम हुक्मरानों को अपने बयानात बड़े सोच समझ कर देने की जरूरत है, अपनी ताकत और जज्बात को साइड में रखकर, क्योंकि इस खत्ते में सऊदी अरब और ईरान के दरमियान जंग मुसलमानों के ताबूत में आखिरी कील साबित होगी। तो इस तरह के बयानात के जी अगर सऊदी अरब पे कुछ हुआ तो पाकिस्तान उसके साथ खड़ा है, यानी कि आपने ईरान को ललकार दिया साफ लफ्जों में कि जी पाकिस्तान या ईरान सऊदी अरब के साथ खड़ा होगा। दोनों मुस्लिम ममालिक हैं, उस खत्ते के दोनों बहुत पावरफुल मुल्क बन चुके हैं। तो अपने बयानात को बड़े सोच समझ के इस वक्त इस्तेमाल करना होगा, ना कि इधर से कोई हवा लगे ना उधर से कोई लगे, क्योंकि दुश्मन चाहते हैं कि दोनों तरफ जबरदस्त हवाएं चले और ये जो है ना जंग शुरू हो जाए इन लोगों में, जो है ना। बिल्कुल। एक और खबर, ईरान और सऊदी अरब का बहरान पर अमरीकी रद्द अमल में ईरान अमरीका का जौहरी समझौता हायल। ये बड़ी अहम और समझने की खबर या बात है। सऊदी अरब और ईरान कॉन्फ्लिक्ट से पहले ईरान और अमरीका के दरमियान एक एटमी जौहरी मुआहदा तय पाया जिसमें ईरान की मदद अमरीका करेगा एटमी तवानाई सिविल पर्पस के इस्तेमाल के लिए, और ईरान न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं बनाएगा। और ईरान ने सारा न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने वाला मटेरियल रशिया भेज दिया। अब ईरान को नेता करने का फायदा इसराइल की सालमियत और मजबूत हो गई, और क्या मिलेगा, मिडिल ईस्ट की चौधराहट मिलेगी उसको, मिडिल ईस्ट की चौधराहट। इस वक्त अमेरिका खुलकर सऊदी अरब के साथ नहीं है जैसे कि वो हमेशा होता था। जब वो ईरान उसके खिलाफ कोई बयान देता था वो ईरान के साथ जो है ना वो सऊदी बादशाहत के साथ खड़ा होता था। अमरीकी जो है ना वो सैंक्शन खत्म होने के बाद जो है ना ईरान अपने इस खत्ते को सबसे मजबूत मुल्क समझने लगा है वो, क्योंकि वहाँ से सैंक्शन उसकी उठ गई सारे। बकौल सऊदी बादशाहों के बयान के मुताबिक अमरीका के ईरान के साथ जौहरी मुआहदे के बाद अमरीका की सोच में फ़र्क आया है। सोच में फ़र्क आया का मतलब ये है कि अब वो जो है ना सऊदी अरब के बादशाहों के साथ खड़ा है ना ईरान के साथ खड़ा है, लेकिन अंदरूनी तौर पे वो किसके खास खड़ा है, ये एक बहुत ख़ास अहम बात ये है कि ईरान के अमेरिका के साथ जौहरी मुआहदे के बाद वो सऊदी अरब के साथ काफ़ी जो है ना वो एग्रेसिवली डील कर रहा है। जैसे मैं सुनने वालों को याद दिलाता हूँ कुछ वाक़यात जो पहले के हैं। यमन में होती कबीलों की बैकिंग सऊदी अरब पर हमला करने के लिए
مگر اس کو سعودی عرب نے طاقت نے چبا دیا. پھر حج کے دوران جو حاجیوں کو ہلاکت کا واقعہ پیش آیا، اس میں سب سے زیادہ ایران نے سعودی عرب کی ہینڈلنگ پر تنقید کی، اور اب شیعہ عالم کی پھانسی پہ اتنا زبردست ریئیکشن کے سفارتی آداب کی بھی خلاف ورزی کر ڈالی نا. ایران کو ضرور کوئی ہوا دے رہا ہے، اور سعودی عرب اپنی پوری کوششوں میں لگا ہوا ہے کہ یہ کشیدگی مزید آگے نہ بڑھے، کیونکہ اس سے پہلے بھی یہ اس طرح کی بہت سارے واقعات ہوتے رہے کہ ایران نے سنی مولانا کو پھانسی دی، اس نے شیعہ مولانا کو مارا یا جو بھی کیا، لیکن اتنا بڑا کانفلکٹ جو اس خطے میں شروع ہو گیا صرف ایک شیعہ مولانا کو پھانسی دینے سے، یہ اسپیشلی جو ہے نا اس کے پیچھے ضرور کوئی بہت بڑے مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بہت بہت شکریہ. میرا خیال ہے ہمارے شو کا وقت ختم ہو گیا. اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.